اسی اسٹیج سے میں نے ایک صاحب کو، اب تو بہت بڑا نام ان کا ہو گیا ہے، ہندوستان کی حکومت کے چہیتے ہیں، آر ایس ایس کے، بی جے پی کے بہت آنکھوں کا نور ہے، مولانا وحید الدین خان، اور یہ میرا ایک دور ہے زندگی کا، یہ 85 کی بات ہے غالباً، یہاں نہیں تھا اصل میں، یہ تھا مسجد جامع القرآن کے اندر، یہ ہال نہیں بنا تھا ابھی، ہمارے رفقا تمام موجود تھے، اس وقت تقریباً 500 کی تعداد ہوتی تھی ہمارے ساتھیوں کی، ان کا جو کچھ ہوتا ہے صلح سے ہوتا ہے، جو کچھ ہوتا ہے صلح سے ہوتا ہے، جو کچھ ہوتا ہے صلح سے ہوتا ہے، لڑائی سے کچھ نہیں ہوتا، دلیل پر دلیل، دلیل پر دلیل، دلیل پر دلیل. اچھا اس میں نے یہ رکھا تھا فارمیج کہ میں صدر تو تھا، کیونکہ صدر تنظیم تھا، امیر تنظیم تھا، لیکن میں نے طے کیا تھا میں کوئی بات نہیں کروں گا، بس یہ مقرر ہے، یہ میری آڈینس ہے، کہہ لیں یہ میری بھیڑے ہیں، میں نے پیش کرنی ہے آپ کے سامنے، اور ان سے میں نے کیا کہا تھا، میری بات میں جو غلطی ہو ان کے سامنے بیان کر دیجیے، مجھے بتا دیجیے، اگر صحیح ہو تو اس کی تائید کر دیجیے، بس. اس میں انہوں نے جب یہ تقریر کی تو میں نے خاص طور پر اجازت دے کر ایک سوال میں آپ سے کر لوں، اجازت کہ ہاں، میں نے کہا اگر جنگ اتنی ہی بری شے ہے جتنی آپ کہہ رہے ہیں، اور صلح اتنی ہی اچھی ہے جتنی آپ کہہ رہے ہیں، تو جب صلح حدیبیہ ٹوٹ گئی اور اب قریش کا سردار چل کر آیا مدینے کہ صلح تجدید کر دیجیے، حضور نے کیوں نہیں کی، مبہوت ہو کر جواب کیا دیا، انگریزی زبان میں دیا، نو کمنٹس. تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ وہ تضادات ہیں جو دنیا کرتی ہے، پرائم بی نے تضاد دیا ہے، محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈیڈ ایز اے اسٹیٹس مین، نبی کی حیثیت سے تو محمد ناکام ہو گئے تھے، جو مکے کا محمد ہے نظر آتا ہے کوئی نبیوں کی طرح کا ہے، جب حضرت عیسیٰ کا نقشہ ہے، آج یہاں دعوت ہے، آج یہاں تبلیغ ہے، آج یہاں کھڑے ہو کر بات کہہ رہے ہیں، یہ تھا نہ حاصل، کوئی گالی دے گیا تب بھی چپ رہے، بلکہ دعائیں دے دی، کوئی کہہ گیا پاگل ہو گئے، کوئی کہتا ہے جنون کا عارضہ ہو گیا ہے، کسی نے کہہ دیا شاعر ہو گئے، کسی نے کہا شاعر ہو گئے، کذاب ہیں، لیتے ہیں وہ کہیں اور سے کسی سے وہ ڈکٹیشن لے کر آتے ہیں، ہم پر دوس جماتے ہیں، مجھ پر وہی آئی، سنیں سب سن رہے، کوئی جواب نہیں، درویشی لیکن ناکام ہو گئے. مدینے والا محمد تو پہلے دن سے سپہ سالار ہے، ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے، دیر ہی سکسیڈ. اور اسی پر کتاب لکھ دی ڈاکٹر منٹگومری باٹ نے، جب ضیاء الحق صاحب نے شروع کی تھی یہ سیرت کی تقریریں اور جلسے تمام ڈپارٹمنٹس میں، پھر ہر صوبے کے مرکزی مقام پر صوبائی کانفرنس، پھر پاکستان کی مین جو ہے وہ اسلام آباد میں، تو منٹگومری باٹ کو خاص طور پر بلایا تھا. اسی لیے اس کی دو کتابیں بڑی عجیب ہیں، محمد ایٹ مدینہ، محمد ایٹ مکہ. لیکن اصل میں زہر کیا تھا اس کے اندر، جو ہے انہوں نے کنٹراسٹ واضح کیا، یہ کچھ اور ہے، یہ کچھ اور ہے. ان چیزوں کو اگر رفع کیا جا سکتا ہے صرف اس آیت کے حوالے سے، اگر محض تبلیغ مضبوط ہوتی تو ایک ہی طرز عمل ہوتا، دے ون ٹو دی ڈے لاسٹ. اگر آپ کو قائم کرنا ہے، انقلاب برپا کرنا ہے، تو دین یو ہیو ٹو پاس تھرو سٹیجز، درجہ بدرجہ آگے بڑھو گے، ہر درجے کے اپنے تقاضے ہوں گے، وہ پورے کرنے ہوں گے، ان میں لوگوں کو تضاد نظر آئے گا، لیکن پرپس سامنے اگر ہے، امید سامنے ہے، ہدف سامنے ہے، تو یہ ہے تیر سیدھا جا رہا ہے ہدف کی طرف. وہ بات نہیں ہے جو اقبال کہتا ہے، آہ وہ تیر نیم کش جس کا نہ ہو کوئی ہدف. بارہ اس پر آئیے، گویا آپ کی ذات مبارکہ میں نبوت اور رسالت کئی ہزار سالوں کے دوران میں رفتہ رفتہ اور تدریجاً ارتقاء کے مراحل طے کر کے اپنے نقطۂ تکمیل یا نقطۂ کامل یا نقطۂ عروج کلائمیکس کو پہنچ گئی، اور یہ آپ کی وہ حیثیت ہے جس میں کوئی نبی شریک نہیں ہو سکتا، آخر نبی تو ایک ہی ہوگا، آخر دو نہیں ہو سکتا اس اعتبار سے بھی، اور کامل تو ایک ہی ہو سکتا ہے، دو تو کامل نہیں ہوں گے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ حضور کے بارے میں تکمیل، اتمام، تتمیم، اکمال، یہ لفظ بہت آتا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ابھی آپ نے دیکھا، واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، ویام اللہ الا یتم نورہ ولو کرہ الکافرون. اور حضور کی ایک اور حدیث ہے، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے بھیجا گیا ہے
کہ اخلاق کی بہترین جو بلندیاں ہیں ان کو مکمل کر دو. تو اکمال اور تتمیم، اتمام اور تتمیم، یہ حضور کے ذکر کے اندر عام طور پر آنے والے الفاظ ہیں. اس کے ضمن میں جو حدیث ہے اب وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. حدیث کے اندر بھی اس تکمیل کے لیے بھی ایک حدیث موجود ہے، اور یہ حدیث جو ہے یہ بخاری اور مسلم کی ہے، متفق علیہ، راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثلی و مثل الانبیاء کا مثل القصر. آپ نے فرمایا میری اور سابقہ انبیاء و رسول کی مثال ایک محل کسی ہے. احسن بنیانہ، اس کی عمارت بڑی عمدہ، بہت خوبصورت، دیدہ زیب، دلاویز. وترک منہا موضع لبیدۃ، لیکن ایک جگہ پر ایک خلا سا چھوڑ دیا گیا کچھ اینٹوں کا، جگہ خالی. فطاف بہ النزار، نزار نظر سے دیکھنے والے سیاح آتے تھے اور اس کے گرد گھوم کے وہ دیکھتے تھے عمارت کو. فیتجعجبون من حسن بنیانہ، اور بہت متعجب ہوتے تھے کس قدر خوبصورت عمارت ہے، کوئی عالی شان قصر بنایا ہے. الا موضع تلک اللبنۃ، لیکن یہ کیا ہے یہاں پر، یہ کمی، یہ خلا، یہ کاہے کے لیے. فکنت انا صددت موضع اللبنۃ، دیکھو پھر میں ہوں وہ جس نے آ کر اس رکھنے کو پورا کر دیا ہے. خاتم البنیان، میرے ذریعے سے یہ عمارت نبوت اور رسالت کی مکمل کر دی گئی ہے. وہ خطب نبی رسول، اور میرے ذریعے سے رسولوں کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے. وعن لونت و آنا خاتم النبیین، میں ہوں وہ اینٹ جس کی کمی تھی، میں آ گیا اور عمارت مکمل.